بشرون كيف بشر رؤيت خود بر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام آپ پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام بس یہی صدا ہے صبح و شام اے میرے پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام آ رکھے گئے آپ چل رہی ہے یہ خبر خانہ خدا پہ ہے ٹکی ہوئی نظر سج رہے ہیں راستے تمام اے میرے درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام ہر نفس تجھے میرا سلام عرض خیر میں تو کیا ہوں ہر نبی ولی پہ فرض ہے دو جہاں میں تیرا احترام اے میرے امام اے میرے پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام دو جہاں کی بادشاہ تیری ذات خیر تو ہے اس کا ہاتھ جو خدا کا ہاتھ ہے تیرے ہاتھ بیعتیں تمام اے میرے پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام اس لیے تمہارا انتظار ہے شدید سر اٹھائے پھر رہے ہیں وقت کے یزید آ کے ان سے لیجے انتقام اے میرے پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام خانہ خدا کو قید سے چھڑائیے مولا جلد آئیے ابا بھی جائیے لے کے زلف کار بے نیام اے میرے پر درود اور سلام اے میرے امام اے میرے امام مانگتے ہیں اور یوں ظہور کی دعا دیکھنا ہے ہم کو انتقام کربلا